واسطا سوہر چین یا کے جو استن چل رہا ہے دستانے میں اسلام رو جا وغیرہ حرام کو سوہر مرد آدمی واسطہ سوہر استعمال چاہے اچھونے لاگت بھی بھی یا مندری بھی بھی سمجھنا جن کے جن کا بچ کے تاکہ اکی دھومیا معمولی کمو بگن بیکم بلے آئی رب اسے سالی آباد تھی رخصت لگائیں اکی دکاری تو کائیں سمجھنا اسے میں سالی آباد کائیں رخصتی مجھے دیکھ سوال سوال اسے کہ مردے نے واسطہ سوہر چین یا کے جو استن چل رہا ہے دستانے میں اسلام رو جائز ہیں یا کے نہ جی محترم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مردین واسطہ سہر سمجھنا غرا کنگ یا سہر مندری وغیرہ حرام کو سہر مردین واسطہ جائز نہیں نبی کریم سمجھنا صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمائیں کہ مردین آدم بلکہ اجماع امتیں سمجھنا علامہ ابن عربی رحمت اللہ علیہ وحافظ نووی فرمائنی کہ اجمع المسلمون على اباحت خاتم الذہب للنساء و اجمع على تحریمها للرجال کہ فور امت صحابہ کرامانی درستانی اشی اجماعیں قصہ اختلاف نہ کتا اس طرح کہ مردیں آدم واسطہ سہر استعمال چاہے آچھونے لاغت بھی بھی یا مندری بھی بھی سمجھے نہ آ جائز نہ ہیں البتہ جنین واسطہ جائز ہیں اور ایک مرچی باندہ سوران تو کا جنے آدم تھی سمجھے نہ مردیں نہ سہر مندری دستا دا یہ سہر مندری دستا دیا ادھر ہندوان رسمہ چاہے مندری منگنی ہے سمجھے نہ چاہے پیزائی بھی سہری بھی کہ مردمان دماغ پتہ ہمیں جنے کروائی دستا دا جنے بچے سمجھے نہ یہ تا نکاح نبیتگاں شانی یہ بڑا نزدیک بوک جائز نہیں حرام ہے مسلمان معاشرے تو کا یک کہ ہندو ہے مسلمان ہی نہیں برائے نام اور رسمان آدھک چیزیں مسلمان واسطہ صرف یک شرط تھے ترہ گندگ آئی اجازتیں مردہ جن کے جن کا بچ کے تاکہ اکی دھومیا معمولی کمو بگن دن یک نظر شرعی یک نظر سمجھے نا فدا شرعان نو فدا تک نکاح نبوتگاں اے آئی کرا شد کتنکاں آئی کرا کتنکاں ودموتا سمجھے نا غیر ضروری ہاں امرجنسی حالتی آت گف جت کنا سمجھے نا مثلا امرجنسی حالتی آت ٹیلیفون کام بیا میں لوگا آس ایک ہفتہ یا منی فید بیمار ہیں کس نہیں ہوتی ہمیں واقع زارا امرجنسی حالت دل ضرورہ باقی چو عام طور پر وزموتا برندہ گاب بچنا بکندہ یہ حرام جائز نہیں ہمیں وڑا مردین واسطہ سہر برکنگ چاہے آنگوٹائی بھی چاہے لاکٹی بھی چاہے آچیزی سمجھنا بھی جائز نہیں حرام وجہ میں اگر مکم سوال دی ایک چیزی ذہنتو کاتتا گا یک مردے جنکے گو نکاح پہ کام بلے آئی رب اسے سالی آباد تی رخصتی منتر باری ہوتی کر رہا تو یہ اسلام روح جائز ہے پتہ یہ بچہ گپ کو تکم پون کو تکم ملاقات نکاح بوتا اگر ملاقات کنا اندر میں حرج نہیں اگر آپ اسی میں جیسا معاہدہ کو تا عدد کو تا سالیہ بعد چکا بنی تو سالیہ ساری بیوارتے تو اسے اگر سمجھا نا کجام بنیادی ذرا آنا سمجھا نا یکی تعلیم وانگاں یکی دکاری تو کائیں سمجھا نا اسی میں سالیہ بعد کائیں رخصتی کنا انچک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھا نا نکاح ششم سالہ بھی رخصتی نہمی ماہ بھی سمجھا نا یہ جائز ہیں سمجھتے نا بلے اگر نکاح بعد ملتا بعد موتا تو آگن ہگار نہ نکاح بوتا نکاح بوتا جی البتہ منگنی بوتا نکاح نہ بوتا جائز آ ملاقات کو تو نہ کنا گپ جت ہم نہ کنا جی.